ہوتا ہے. فریبی یاد رکھیں, بہت بڑا فریبی ہے, کبھی اس کے فریب میں مت آنا ورنہ دھوکہ دے کے جاتا ہے, تو یہ بہت بڑا فریبی ہے. اسی طرح جو ہے شیطان کے غلام مومنوں کے دشمن ہوتے ہیں, یاد رکھیں, اور شیطان کے غلام جو ہے وہ مومنوں کے دشمن ہوتے ہیں, اور جو رحمان کی اطاعت کرتے ہیں وہ شیطان کے دشمن ہوتے ہیں, یاد رکھیں. اس لیے کہ ہم اللہ کی بات کریں گے تو شیطان سے دشمنی خود بخود ہو جاتی ہے ہماری, چونکہ وہ خلاف کھڑا ہے نا اللہ تعالیٰ کی. ٹھیک, اسی طرح جو ہے انسان کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان کے ہتھ کنڈے کیا ہے, مختصر سے رکھ رہا ہوں ساری چیزیں. جو ہے پہلا کام جو کرتا ہے وہ یہ کہ باطل کو جو ہے حق کی شکل میں پیش کرتا ہے, برائی کو اچھائی کی شکل میں پیش کرتا ہے, جیسے کہ اس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ہے کیا اور حوا علیہ السلام کے ساتھ کیا. اسی طرح دوسرا کام کرتا ہے